بسم اللہ الرحمن الرحیم. نماز میں دل لگانے کا طریقہ. جب نماز شروع کرو تو زمین کو دیکھو. فائدہ: مرنے کے بعد ہمیں اسی زمین کے اندر جانا ہے. دوسرا: رکوع کرو تو پاؤں کو دیکھو. فائدہ: ہماری جان پاؤں سے نکلنا شروع ہوگی. تیسرا: جب سجدہ کرو تو ناک کی سمت میں دیکھو. فائدہ: مرنے کے بعد سب سے پہلے ناک ختم ہوگی. چوتھا: اور جب بیٹھ جاؤ تو نظریں جھولی میں ہونی چاہیے. فائدہ: ہمیں خالی جھولی دنیا سے جانا ہے. یہ سب کو بتاؤ، کیا پتہ آپ کی وجہ سے کسی کی نماز درست ہو جائے. جزاکم اللہ خیرا.